سانگڑھ کی تحصیل شہداد پور میں جٹیا کے علاقے منظور آباد نامی نئی ہاؤسنگ اسکیم میں لگے باکس صاف پانی کا آر او پلانٹ 70 لاکھ کی خطیر رقم سے 2016 میں لگایا گیا، مگر اس کے چوکی دار کو تنخواہ 4500 روپے دی جاتی ہے، بقایا کون کھا جاتا ہے؟ اس حوالے سے چوکی دار اعلیٰ ڈینو سے بات کرتے ہیں، ان کا کیا کہنا ہے؟ جٹیا ٹاؤن میں فلٹر لگا ہوا ہے پانی کا، ادھر میں ملازموں 2016 میں چالو ہوا ہے، 2016 سے میں ادھر کام کر رہا ہوں، مشین بھی چلاتا ہوں اور بند بھی کرتا ہوں، رات دن کی چوکی داری بھی میرے گلے میں پڑی ہوئی ہے، وہ بھی سنبھالتا ہوں۔ دوسری جانب فلٹر پلانٹ کی حفاظت کے لیے دیواروں پر لگی تارے تک ٹوٹ چکی ہیں، علاقہ مکینوں کا مطالبہ ہے کہ آر او پلانٹ کے پانی کو ٹیسٹ کیا جائے تاکہ موذی مرض سے بچ سکیں۔ منور شاہین، پروان نیوز، سانگڑھ۔